Está sair. Sabe? Ó ali na vida bad. ہاں بھی کیا بات ہے خدا دیکھو سب یہ اسے بڑے نے اپ میں تو نہیں ہے ہاں یہ اپ بڑے ہوئے یہ سائیکل پچھلا ماڈی گاڑ لا اگلا جی لگا پچھلا ماڈی گاڑ تھوڑا اگا کر شفیع اباد میں دکان ہے نا یہ دے تائیو کام کرے نا نہ کر اچھا کتا کڑ سڑ دکان پر لمارا والا ہاں یہ ہاں یہ سڑ مار کے تو مشہور ہے دکان کی نہیں پیا اے ہن نما سائیکل سٹار کی دے ماں یار چگی رفتار بھی سائیکل دی نہیں پا کرے اڈے کم فٹ سائیکل تو پھال پٹرول بندا رہی کا بما ایو سسٹم کرے نا سائیکل گین گیندا اچھا بڑی سائیکل گھر کھڑی ہے باپ لے لو تھی بس یار موٹر موٹر میرے اپن کول کھا دکان تے پئی ہے بیٹھ نہیں پا یار سیٹنگ نہ کر اچھا چلو یار کر دے نا گڈ گڈ موٹر لگی ہوئی ہے تمام دیتی پئی ہے یار بڑا میدان خدا کی قسم میں تو